पहाड़ियों के दामन में वाका वस्ती जिला गांधरबल के रिपुरा गांव में अंगूर की काश्त तैयार है। रिपुरा जम्मू कश्मीर में अपने दिलकश अंगूरों के लिए जाना जाता है और यहाँ तकरीबन हर घर अंगूर की काश्त करता है, जो अब एक नई पैदावार बन चुकी है। वही इस शोबे से जुड़े लोगों ने हुकूमत से मुतालबा किया कि हुकूमत को भी आगे आकर कोशिशें करनी चाहिए, ताकि काश्तकारों को जदीद तरीन तकनीकों से मुतारिफ कराने के अलावा रेफ्रिजरेशन वैन और कोल्ड स्टोरेज जैसी सहूलियात भी फराहम की जाए। देखिए इस सिलसिले में शाहिद जिलानी की एक खसूसी रिपोर्ट। اگر بہ پنس باغس مز آس اگر بہ پن بہ ہن یت یت گھر سی دیت اگر بہ پنس باغس مز آس یتھن یپری بالا بہ روزان وول صاحبی حسانی تھمسن کشمش اربنی بٹ کاور کاور چیز ویرائٹی ویسے گانا ہاروسٹ وزول یت ونان صاحبی اہن صاحبی ونان گانا ہاروسٹ ونکس بیچ گانا کیا ویرائٹی مگر زیادہ گانا یت ونکس اس پانچ وچان ریڈ وزول صحیح ہن اینڈ چکن یت ونان یہ بوران کمی آسان تو بیس بیا چیز اس کل گانا پہ ونسی زیادہ امس پہ یہ ہان سپدت ترہ وری گیس ونسی کل تک ہن چکن زیادہ گانا بہ نسبت سہ دہ پندہ ورین تک گھر کم نیران اس نیران و مگر وی گو کی ویری یہ بمار ہن اینڈ چکن بمار یہ بوران کمی ام سا کم آسان مال و مگر ام سب پہ لگان یہ حاصل گانا کھین یہ باسے جبری پدری وقت بس بڑھ کران مول تو کران تو اس کران یہ سات بالکل پکان یت مس روزگار اصل پہ پکان بہت یہ سی کران کہ مجھے یت مجھے گریپ کٹنگ تک گریپ کل تقریباً ساس زو ساس گریپ کل تقریباً ہائٹ آس یہ تقریباً زو ڈائی فٹ پر سن تقریباً دہ فٹ بہ فٹ ژودہ فٹ زن وس کاسٹ ول وان ٹھیک تجرب ات بارس مجھے یا ہارٹیکلچر وان ٹھیک تجرب ات من کہ اس یوت کل بوڑھ کی یوتھ ٹھیک گانا یہ خدا سین آئے تو اور مجھے یہ زیادہ مہارت محنت بنائے ڈپارٹمنٹ ہارٹیکلچر تم تر مدد یت من گائڈنس دان کیا دان انسان تم تان گائڈنس وی گو یہ سہ چیز کہ یت مجھے پانس انسانس پانس ایکسپیرینس کہ کیا جدید پدری تمہس زیادہ بہ نسبت کہ تمہس ہوں یہ رپورا جو ہے یہ خاص کر اگر ہم دیکھیں گے جس طرح پاپڑ کو مطلب اس میں جو ہوتا ہے نا زعفران اس کے لیے مشہور ہے، اسی طرح رپورا کو اللہ نے نوازا ہے یہ گریپس کے لیے مشہور ہے۔ یہاں تو گریپس تو اگر ہم دیکھیں گے پچھلے تقریباً 20 سال سے ہم یہ کہتے آئے ہیں کہ ہمیں نئے اقسام دے دو جو باہر ہوتے ہیں، لیکن اس وقت ہمارے ہاں جو اقسام ہے یہ کشمیر میں ہی بکتا ہے اور باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ بہت کم پکتا ہے۔ جو ہمارے پاس صحیح بھی ہے یہ نمبر ایک پر آتی ہے، اور نمبر دو ہے جو ہمارا یہاں کا اقسام ہے اس کا نام ہے حسینی۔ حسینی بھی بہت اچھی کوالٹی ہے اور یہ بھی یہاں جو مطلب کھانے والے ہیں ان کو بھی کم پکتی ہے۔ فاروق احمد اہنگر صاحب، اگر وہ نہیں ہوتا تو ہمارا گریپس بھی نہیں ہوتا، وہ